بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سید میرجز سینٹر کی طرف سے میں آپ کا بھائی آپ کی خدمت میں حاضر ہو چکا ہوں ایک اور رشتے کے ساتھ. دوستوں, لڑکی کا نام ہے کایا اقبال اور اس کا تعلق گوڑلا شریف اسلام آباد سے ہے. عمر 18 سال ہے, ایجوکیشن میٹرک ہے, تعلیم ابھی جاری ہے, یہ ابھی مزید پڑھ رہی ہے اور انشاءاللہ تعالی اچھی خاصی تعلیم یہ لڑکی حاصل کرنا چاہتی ہے. جو اس رشتے کے لیے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ مجھے کال کر سکتے ہیں شام کو 5 بجے سے لے کے رات کو 9 بجے تک. اور میں گزارش کروں گا کہ ہمارے جو بیرون ملک رہنے والے اوورسیز پاکستانی ہیں وہ بالکل بھی کسی بھی رشتے کے لیے مجھ سے رابطہ مت کریں, ہم ان کے رشتے نہیں کرواتے ہیں. تو دوستو, اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ صوبہ بلوچستان, صوبہ سندھ اور صوبہ سرحد کے بھی رشتے ہم نہیں کرواتے ہیں. ہم پنجاب میں بیٹھے ہیں, صوبہ پنجاب کے ہم رشتے کرواتے ہیں لیکن وہ بھی پورا صوبہ پنجاب جو ہے وہ ہمارے انڈر نہیں ہے. پنجاب کے اور آزاد کشمیر کے چند مخصوص علاقے ہیں جہاں پہ ہم رشتے کرواتے ہیں. تو جو پنجاب کے اور آزاد کشمیر کے وہ مخصوص علاقے ہیں جہاں پر ہم رشتے کرواتے ہیں ان کی ڈیٹیل میں آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ کل کو آپ میرے ساتھ رابطہ کریں تو آپ کو پریشانی نہ ہو. اور آپ نے صرف انہی علاقوں سے رابطہ کرنا ہے کہ جہاں سے میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ میں آپ کو یہ کلیئر کر دیتا ہوں کہ دیکھیں, آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ لڑکی اسلام آباد سے ہے تو آپ مجھے راولپنڈی اسلام آباد سے رابطہ کریں. اگر اسی طرح کوئی لاہور کا رشتہ چڑھتا ہے تو آپ مجھے لاہور سے رابطہ کریں. تو جس جگہ کا رشتہ ہو اسی جگہ سے لوگ آپ لوگ رابطہ کریں تو یہ سب سے زیادہ بہتر ہے. ویسے آپ میرے ساتھ رشتوں کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں فیصل آباد سٹی سے, لاہور سٹی سے, گجرانوالا سٹی سے, سیالکوٹ سے, وزیر آباد سے, گجرات سے, جہلم سے, دینا سے, منگلا سے, میرپور آزاد کشمیر سے, ڈڈیال سے, چکسواری سے, کوٹلی سے, نکیال سے, چڑھوئی سے, بمبر آزاد کشمیر سے, ککرالی سے, ڈونگی سے, کوٹلی سے, اسلام گڑھ سے, ڈڈیال سے, راولپنڈی اور اسلام آباد سے. تو یہ وہ تمام علاقے ہیں جہاں سے آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اپنے بچوں کے رشتے کے لیے. یاد رکھیں کہ بچے خود اپنے رشتوں کے لیے کال مت کریں, جو بھی ان کے وارث ہیں, جو بھی والدہ ہے, والد ہے, بڑا بھائی ہے, بہن ہے, کوئی بھی ہے, وہ رشتے کے لیے رابطہ کریں. تو یاد رکھیں کہ خود آپ نے اپنے رشتے کے لیے مجھے کال نہیں کرنی اور خود سے اپنے رشتے کے لیے آپ لوگوں نے رابطہ نہیں کرنا ہے. رابطے کا نمبر ہے 0312-5169-345. اس نمبر پہ آپ مجھے کال کر سکتے ہیں شام کو 5 بجے سے لے کے رات کو 9 بجے تک. تو مجھے آج کے رشتے اجازت دیجیے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ آج کا رشتہ پسند آیا ہوگا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایک دفعہ پھر میں تفصیل بتا دیتا ہوں کہ کایا اقبال گوڑا شریف اسلام آباد سے ہے, راولپنڈی اسلام آباد کے لوگ اس رشتے کے لیے رابطہ کریں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.